अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज हम आपको ऐसे मुल्क की सैर करवाने जा रहे हैं जो मुस्लिम दुनिया का वाहिद एटमी ताकत वाला मुल्क है। ऐसा मुल्क जो ज़राअत जैसी दौलत का माला माल है। ऐसा मुल्क जिसके पास स्विट्ज़रलैंड से भी ज़्यादा खूबसूरती मौजूद है। जी हाँ, आज हम सैर करने वाले हैं पाकिस्तान की। क्या पाकिस्तान ने कभी किसी मुल्क को कर्जा दिया है? पाकिस्तान के खूबसूरत मकामात कौन कौन से हैं? पाकिस्तान क्या हमेशा से ही ऐसी माशी मुश्किलात का शिकार था? इन तमाम सवालों के जवाब जानेंगे आज की हम इस वीडियो में। अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली ज़रूर सब्सक्राइब कर दें, अपने स्टूडेंट्स को, अपने दोस्तों को शेयर करें ताकि वो पाकिस्तान से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन को जान सकें। तो चलिए आज चलते हैं पाकिस्तान के खूबसूरत सफ़र पर। तो दोस्तों, पाकिस्तान का ऑफिशियल नेम इस्लामिक रिपब्लिक ऑफ पाकिस्तान है। पाकिस्तान का लफ्ज़ दो लफ्ज़ों से मिलकर बना है, पाक और स्तान, यानी पाक लोगों की ज़मीन। दोस्तों, क्या आप जानते हैं पाकिस्तान आज़ाद तो 1947 में हुआ, लेकिन इसका नेम चौधरी रहमत अली ने 1933 में तजवीज़ कर लिया था। पाकिस्तान की मौजूदा आबादी 24 करोड़ है, जो आबादी के लिहाज से दुनिया के 5वें नंबर पर आता है। रकबे की बात करें तो पाकिस्तान का कुल रकबा 8,81,000 मुरबा किलोमीटर है। रकबे के लिहाज से पाकिस्तान दुनिया के 33वें नंबर पर आता है। पाकिस्तान के बॉर्डर्स की बात करें तो मगरब में ईरान, शुमाल और शुमाल मगरब में अफ़गानिस्तान, शुमाल मशरक़ में चाइना, जनूब और जनूब मशरक़ में इंडिया वाक़या है। इसके अलावा अरेबियन सी भी लगता है। दोस्तों, पाकिस्तान की ऑफिशियल ज़ुबान उर्दू है, लेकिन क्या आप जानते हैं पूरे पाकिस्तान में सिर्फ 8% उर्दू बोली जाती है, जबकि आधे से ज़्यादा मुल्क पंजाबी ज़ुबान बोलता है। पाकिस्तान जब आज़ाद हुआ था, इस वक्त पाकिस्तान की आबादी 3 करोड़ थी। 1990 से 2009 के दरमियान पाकिस्तान की आबादी में तेज़ी से इजाफा हुआ। दोस्तों, पाकिस्तान में मुकम्मल मजहबी आज़ादी है। 96% यहाँ पर लोग मुस्लिम हैं, 2% हिंदू और 1.2% यहाँ पर क्रिश्चियन लोग आबाद हैं। दोस्तों, आपने खेवड़ा माइन का नाम तो सुना होगा। ये माइन सबसे पुरानी है और दुनिया के दूसरे नंबर पर आती है। पाकिस्तान दुनिया को नमक भी एक्सपोर्ट करता है। यहाँ आपको एक बात बताता चलूँ, फ़ुटबॉल में पाकिस्तान टॉप रैंकिंग में है। आप सोच रहे होंगे फुटबॉल टीम की बात कर रहा हूँ। नहीं, टीम तो रैंक में नेपाल से भी नीचे है। फ़ुटबॉल बनाने के लिहाज से पाकिस्तान दुनिया का बेस्ट फ़ुटबॉल तैयार करता है। इसको हाथ की मदद से तैयार किया जाता है। फ़ुटबॉल बनाने की ज़्यादातर फैक्ट्रियाँ सियालकोट में मौजूद हैं। एक रिपोर्ट के मुताबिक दुनिया का 80% फ़ुटबॉल पाकिस्तान में तैयार किया जाता है। तो दोस्तों, पाकिस्तान में तालीम की शरह 60% है, जो दुनिया के दूसरे मुल्कों की निस्बत बहुत कम है, क्योंकि एजुकेशन ऐसा शोबा है जो मुल्क की तरक्की में सबसे अहम किरदार अदा करता है। आपने अक्सर पाकिस्तान की सड़कों पर ट्रक देखे होंगे। क्या आप जानते हैं पाकिस्तान के ट्रक दुनिया के सबसे खूबसूरत ट्रक माने जाते हैं? इसकी बड़ी वजह यह है कि जो इस पर नक्शो नगार किए जाते हैं, इसको ट्रक आर्ट कहा जाता है। ट्रक को दुल्हन की तरह सजाया जाता है, जैसा कि आप स्क्रीन पर देख भी सकते हैं। दुनिया का सबसे लंबा पत्थरों की मदद से बनाया गया हाईवे भी पाकिस्तान में मौजूद है। इस हाईवे का नाम द कराकोरम हाईवे है। ये बहुत खूबसूरत हाईवे है। यहाँ के नज़ारे देखने लायक हैं। इस नज़ारे को देखने के बाद शायद आप स्विट्ज़रलैंड को भी भूल जाएं। पाकिस्तान में खूबसूरती की कमी नहीं, कमी सिर्फ इंफ्रास्ट्रक्चर की है, अच्छे होटल्स की है, जहाँ पर दूर से लोग मुल्कों से आकर लोग रह सकें। क्या आप जानते हैं दुनिया की सबसे ऊंची एटीएम भी पाकिस्तान में मौजूद है? इस मशीन की ऊंचाई 16,007 फीट है। यह नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान का एटीएम है, जो पाकिस्तान चाइना बॉर्डर्स के पास लगाया गया है, जिसे सोलर सिस्टम और विंड एनर्जी से चलाया जाता है। दुनिया की सबसे पुरानी सिविलाइजेशन भी पाकिस्तान में ही मौजूद है। एक अंदाजे के मुताबिक ये सिविलाइजेशन 7,000 साल से भी ज़्यादा पुरानी है। दुनिया का सबसे बड़ा एम्बुलेंस सिस्टम का रिकॉर्ड भी पाकिस्तान के पास है। इस एम्बुलेंस सिस्टम को ईदी फाउंडेशन ने बनाया था, जिसके पास 1800 से ज़्यादा एम्बुलेंस मौजूद हैं। इससे कोई शक नहीं, पाकिस्तान के माशी हालात बेहतर नहीं हैं, लेकिन क्या पाकिस्तान के हालात शुरू से ही ऐसे थे?
اس کا جواب ہے نہیں۔ آپ کو جان کر حیرانی ہوگی 1960 میں پاکستان نے جاپان کو قرضہ دیا تھا، کیونکہ ورلڈ وار کے بعد جاپان مکمل طور پر تباہ ہو گیا تھا۔ جاپان نے بہت سے ملکوں سے قرضہ لیا، جن میں پاکستان بھی شامل ہے۔ دوستو، اس کے علاوہ 1963 میں $25 ملین پاکستان نے قرضہ جرمنی کو بھی دیا تھا۔ اس وقت پاکستان کے پریزیڈنٹ ایوب خان تھے۔ دوستو، آپ نے سٹیل ملز کا نام تو سنا ہوگا۔ اس کو 1970 میں سوویت یونین کی مدد سے تیار کیا گیا۔ 20ویں صدی کے آخر تک یہ ایشیا کی سب سے بڑی سٹیل مل بن چکی تھی، جس نے چائنا، انڈیا اور جاپان تک کو بھی پیچھے چھوڑ دیا تھا۔ یہ سٹیل مل ایک سال میں 1.1 ملین ٹن سٹیل کی پروڈکشن کرتی تھی۔ لیکن 21ویں صدی میں سٹیل ملز کا زوال شروع ہوا، جو کہ کرپشن اور مس مینجمنٹ کی وجہ سے تھا۔ اس کے یونٹس بند ہونا شروع ہو گئے اور سٹیل ملز نقصانات میں جانا شروع ہو گئی۔ اللہ تعالیٰ نے پاکستان کو زراعت سے بھی بہت نوازا ہے، لیکن اس ملک کے حکمران اور قوم نے اس سے فائدہ نہیں اٹھایا۔ 1947 سے 1960 کے دور میں پاکستان کی 3 سب سے اہم فصلیں تھیں۔ ان میں کپاس، چاول اور گندم، جو پاکستان کی ضروریات کو پورا کر رہی تھی، لیکن آنے والے وقتوں میں بہت سارے چیلنجز کا مسئلہ تھا، جس میں زراعت میں نئی ٹیکنالوجی کو لانا اور آبپاشی کا نظام اور پانی کی کمی کو پورا کرنا تھا۔ 1960 میں انڈیا کے ساتھ ایک معاہدہ ہوا، جس کو سندھ طاس معاہدہ کہا جاتا ہے۔ اس معاہدے سے کافی حد تک پانی کے مسئلہ پر قابو پا لیا گیا اور نیا نہری نظام بنایا گیا، جس سے فصلوں کی پیداوار میں اضافہ ہوا۔ پاکستان کی 1960 سے 1970 کے دور کو گرین ریولوشن کے نام سے جانا جاتا ہے۔ پاکستان دنیا میں کپاس پیدا کرنے والا نمایاں ملک بن گیا اور یہاں تک کہ دنیا کو فصلوں کے بیج بیچنا بھی شروع کر دیے۔ 1980 سے 1990 میں پاکستان کا وہ دور تھا جب پاکستان کی آبادی میں تیزی سے اضافہ ہوا، لیکن زراعت میں اضافہ اس حد طرح سے نہیں ہوا۔ لیکن دنیا اس وقت ٹیکنالوجی کا استعمال کر چکی تھی، لیکن پاکستان میں زراعت میں ابھی تک وہ پرانا سسٹم چل رہا تھا۔ دنیا میں ایگریکلچر کی ریسرچ اور یونیورسٹیاں بھی بن چکی تھیں، لیکن ہم نے زراعت کی تعلیم اور ریسرچ سینٹر پر توجہ نہ دی۔ آہستہ آہستہ زراعت پسماندگی کا شکار ہونا شروع ہو گئی۔ سال 2000 کے بعد پاکستان کو اپنی خوراک کو پورا کرنے کے لیے بھی باہر سے گندم امپورٹ کرنا شروع کر دی۔ ایسا ملک جو دنیا کو زراعت ایکسپورٹ کرتا تھا، دنیا کو جو قرضے دیتا تھا، آج کرپشن اور تعلیم نہ ہونے کی وجہ سے ان حالات تک پہنچ گیا۔ پاکستان کا دارالحکومت 1959 تک کراچی تھا، لیکن کچھ عرصہ تک راولپنڈی کو دارالحکومت بنایا گیا۔ اس کے بعد 14 اگست 1967 کو اسلام آباد کو دارالحکومت بنا دیا گیا، جو نہایت ہی خوبصورت شہر ہے، جہاں سے باہر سے لوگ سب سے زیادہ سیر کرنے کے لیے آتے ہیں اور اس کا موسم بہت ہی خوشگوار رہتا ہے۔ اگر فوج کی بات کریں تو دنیا میں اس کا رینک 9ویں نمبر پر آتا ہے۔ بلوچستان رقبے کے لحاظ سے پاکستان کا سب سے بڑا صوبہ ہے اور قدرتی وسائل سے مال و مال ہے۔ بلوچستان میں تانبا، کرومائٹ، سونا، آئرن اور زنک کے ذخائر موجود ہیں۔ اس کے علاوہ قدرتی وسائل جیسے نیچرل گیس کے بھی ہیں، جو ملک کی انرجی کی ضروریات کو پورا کرتی ہے۔ اگر ہم گرینائٹ کی بات کریں تو گرینائٹ کے لحاظ سے سب سے مہنگا پتھر بھی یہاں موجود ہے، وہ بھی اس علاقہ میں ہے، لیکن اس علاقہ کے وسائل کو ابھی تک استعمال نہیں کیا گیا، اور شاید یہی وجہ ہے کہ دنیا بلوچستان کے حالات کو ٹھیک ہوتا ہوا نہیں دیکھنا چاہتی، کیونکہ اگر پاکستان ان وسائل کو اچھے سے اور ٹھیک سے استعمال کر لے تو دنیا کے امیر ترین ملکوں میں آ سکتا ہے۔ زراعت اور معدنیات کے وسائل کے علاوہ اللہ تعالیٰ نے پاکستان کو دنیا کی سب سے گہری بندرگاہ سے بھی نوازا ہے، جسے ابھی تک پاکستان نے استعمال ہی نہیں کیا۔ یہ بندرگاہ جغرافیائی لحاظ سے بھی اہم ترین جگہ پر واقع ہے، جہاں سے تجارت کے جہاز سب سے زیادہ گزرتے ہیں۔ یہ ایشیا کو تجارت کے لحاظ سے آپس میں ملانے میں سب سے اہم کردار ادا کرتی ہے۔ اس بندرگاہ کا نام گوادر بندرگاہ ہے۔ اس بندرگاہ کی وجہ سے چائنا نے پاکستان کے ساتھ سی پیک سے بھی شروع کیا، جس سے چائنا یورپ کی منڈیوں تک آسانی سے پہنچ سکتا ہے، لیکن سیاسی اور معاشی بحران کی وجہ سے پاکستان پیچھے سے پیچھے جاتا رہا۔ دوستو، کیا آپ جانتے ہیں گوادر پورٹ
عمان کا حصہ تھی جو پاکستان نے 8 ستمبر 1958 کو عمان سے خریدی اور آج یہ پاکستان کا حصہ بن چکی ہے۔ خدا تعالیٰ نے پاکستان کو بہت سی نعمتوں سے نوازا ہے، لیکن کرپٹ حکمرانوں کی وجہ سے اور عوام کی غلطیوں کی وجہ سے پاکستان آج اس حالات میں پہنچ چکا ہے۔ خدا ہمارے حالات کو جلد از جلد بہتر کرے، آمین۔ تو دوستو یہ تھی آج کے ہمارے دلچسپ اور انفارمیٹو ویڈیو۔ آئی ہوپ سو کہ آپ نے اچھے سے سنا ہوگا۔ سو ہمارے اس ویڈیو کو لائک کر دیں، کمنٹ کر دیں اور چینل کو سبسکرائب کر دیں۔ اللہ حافظ۔